मेरी तरफ से मेरे तमाम मार्शल आर्टिस्ट भाइयों को अस्सलाम वालेकुम। 17 नवंबर को गुजर खान में पुठवार किला मार्की में आल पाकिस्तान वर्ल्ड सो क्यूकुशन नॉकडाउन चैंपियनशिप मुनक्कद हो रही है और पूरे पाकिस्तान से जिस तरह मेरे अजीज़ों ने, मेरे दोस्तों ने, मेरे भाइयों ने, मेरे जूनियर्स ने, मेरे सीनियर्स ने, मेरे बच्चों ने वीडियो क्लिप बना बना के मेरी हौसला अफजाई की है, उसके लिए मैं सबका शुक्रगुजार हूँ। ये स्टेप जो क्यूकुशन की हिस्ट्री में और मार्शल आर्ट्स की हिस्ट्री में पाकिस्तान में पहली दफ़ा लिया गया है कि इतने बड़े कैश मेगा इनामात दिए जाएं, वो ट्रॉफीज़ की सूरत में हो, सर्टिफिकेट की सूरत में हो, मेडल्स की सूरत में हो या कैश इनामात की सूरत में हो। इंशाल्लाह हर साल हम ऐसी चैंपियनशिप मुनक्कद करवाएंगे और हर वो मुमकिन पॉसिबल स्टेप लेंगे जिससे हमारे फाइटर्स की हौसला अफजाई हो सके। मैं इंशाल्लाह कोशिश करूंगा कि बाकी अपने मार्शल आर्टिस्ट भाइयों की मदद से ऐसा कोई तरीकाकार किया जाए। हम लोग इस तरह तमाम मार्शल आर्टिस्ट भाइयों को मेरी तरफ से थैंक यू कि आपने इस तरह मेरी हौसला अफजाई की। अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम शकील अमान है। मेरा ताल्लुक जंग अखबार से है और मैं स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट हूँ। 33 साल हो गए मुझे इस फील्ड में। आज मैं जिस हवाले से आपसे मुखातिब हूँ वो है पाकिस्तान सो क्यूकुशन फेडरेशन के रूह रवां सदर कह लें, जो कुछ भी कह लें, वो हैं राजा खालिद। मैंने अपनी स्पोर्ट्स जर्नलिज्म में राजा खालिद से बेहतर डेडिकेटेड पर्सन फॉर द मार्शल आर्ट कोई भी नहीं देखा। मैं ये बड़े वसूख और दयानतदारी से आपसे ये कह रहा हूँ कि जितना भी इनका अपने खेल के हवाले से, अपने आर्ट के हवाले से, अपने फ़न के हवाले से जितना ये वक्त देते हैं, हर वक्त ये इसकी तरफ लगे रहते हैं कि मैं किसी तरीके से इसको प्रमोट करूं, मैं इन लोगों को इकट्ठा लेके चलूं। मैं इनसे बड़ा मुतासिर हुआ हूं और मैं इनके इस खेल में जो इनकी दिलचस्पी है उसको मद्देनज़र रखते हुए मैं इनकी बहुत कदर करता हूं और मैं समझता हूं कि पाकिस्तान में ऐसे स्पोर्ट्स ऑर्गेनाइजर्स की सख्त ज़रूरत है और राजा खालिद जो है वो एक नाम है, एक काम है, एक मार्शल आर्ट का बहुत बड़ा एक ऐसा नाम जो मेरे ख्याल में कभी भी ना मिटने वाला है। और राजा खालिद ने जितने भी मार्शल आर्ट में क्यूकुशन के फ़रोग के लिए जितने काम किए हैं मैं उससे बहुत मुतासिर हुआ हूँ और मैंने अपने स्पोर्ट्स जर्नलिज्म में इनसे बेहतर ऑर्गेनाइज़र और अपनी गेम के साथ डेडिकेटेड शख्स नहीं देखा। दूसरा, 17 नवंबर को ये गुजर खान में जो नेशनल कराने जा रहे हैं उसमें इनामी रकम 3 लाख से ज़ायद है। इतनी सेल्फ अपने तौर पर जो लोग किसी को इनामात देते हैं वो इतनी सतह का मैंने कभी भी नहीं देखा और ये मैं समझता हूँ कि ये सब राजा खालिद की वजह से, इनके दोस्तों की वजह से जो उसके साथ चल रहे हैं। मेरी दुआ है कि राजा खालिद अपने इस फन में, अपने इस क्यूकुशन को फ़रोग देने के लिए मज़ीद अल्लाह ताला ने हिम्मत दे और ये और काम करें। और मैं समझता हूँ कि मैंने 2 साल से जब मैं से इनके साथ हूँ मैंने इन्हें अपने खेल के साथ मुखलिस पाया और मैंने इससे बेहतर स्पोर्ट्स ऑर्गेनाइज़र नहीं देखा। मेरी आप सब दोस्तों से गुजारिश है, अपील है कि आप 17 तारीख को गुजर खान में इनके नेशनल जो करा रहे हैं, ये टूर्नामेंट करा रहे हैं, उसमें शरीक हों और इनकी हौसला अफजाई करें। मैं इन्हीं अल्फाज के साथ आपसे इजाज़त चाहूँगा। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। 17 नवंबर को गुजर खान में शिहान राजा खालिद के ज़ेर तमाम सो क्यूकुशन कराटे का जो चैम्पियनशिप मुनक़िद की जा रही है, ये अपनी नौयत की एक वाहिद चैम्पियनशिप है जिसमें सो क्यूकुशन कराटे के जो लवर्स हैं उनके लिए मुनक़िद की जा रही है। इसमें 3 लाख से ज़ायद के इनामात जो है वो दिए जा रहे हैं और इसमें सबसे जो अहम बात है वो 6 फीट से ज़्यादा की जो ट्रॉफ़ी है उसको वो प्रेजेंट की जाएगी उन लोगों को जो कि इसमें अपनी अच्छी अचीवमेंट्स जो लेंगे और अपने कंपटीशन में जो अच्छी पोजीशन लेंगे। और ये पाकिस्तान में अपनी नौयत का वाहिद टूर्नामेंट है जो कि शिहान राजा खालिद और उनकी टीम के ज़ेर तमाम जो मुनक़िद किया जा रहा है। और इसमें उन तमाम लोगों को मैं उनसे अपील करूंगा कि वो तमाम लोग जो कि सो क्यूकुशन कराटे और मार्शल आर्ट्स के जो लवर्स हैं वो इसमें स्पेशली पार्टिसिपेट करें ताकि इनकी हौसला अफजाई हो
اور اس کو بین الاقوامی سطح پہ بھی سراہا جائے، کیونکہ نیشنل لیول پہ اس طرح کے ٹورنامنٹس کی جو ہے وہ بڑی ضرورت ہے، اور اس کے لیے میں اسپیشل کریڈٹ دوں گا شیہان راجہ خالد صاحب کو اور ان کے ٹیم کو۔ تھینک یو۔ السلام علیکم جی، دس از آغا مصطفیٰ حسن۔ 17 تاریخ کو یعنی کہ 17 نومبر کو گجر خان میں ایک نیشنل مارشل آرٹس ایونٹ ہو رہا ہے جو اس کو کرا رہے ہیں راجہ خالد صاحب۔ میرا جتنا بھی ان کے ساتھ ایکسپیرینس رہا، ایک بہت ہی ایماندار، پیشنیٹ اور ڈیڈیکیٹڈ انسان ہے، اور میرے خیال سے جتنا زندگی میں نے جو کچھ دیکھا ہے، بڑے کم لوگ ہیں ایسے جو اپنی چاہت سے، اپنے جذبے سے اس طرح کے ایونٹس کرتے ہیں لوگوں کی بھلائی کے لیے، کسی چیز کی پروموشن کے لیے۔ تو دس مین ہیز بین ورکنگ ویری ہارڈ ان پاکستان فار آل آف دس، اور 17 تاریخ کو گجر خان میں ایونٹ ہو رہا ہے، تو آپ رجسٹر کروائیں، آپ پارٹیسپیٹ کریں، انشاءاللہ آپ لوگ ڈس اپوائنٹ نہیں ہوں گے۔ اور راجہ صاحب آپ کے لیے بیسٹ آف لک اینڈ بیسٹ وشز، تھینک یو۔ السلام علیکم، میں راج آپ سے مخاطب ہوں۔ سو کیوکیشن فیڈریشن کا ممبر ہونے کی حیثیت سے مجھے بتانے میں بہت خوشی ہو رہی ہے کہ مارشل آرٹ میں ایک گیپ آتا جا رہا تھا، خاص طور پر کیوکیشن سے بہت سے لوگ چھوڑ کر جا رہے تھے، ایسے کھلاڑی جو انٹرنیشنل لیول پر پاکستان کا نام روشن کر سکتے تھے۔ سو کیوکیشن کے پلیٹ فارم سے کیوکیشن کے کھلاڑیوں کو واپس لایا، مارشل آرٹ کے لوگوں کو واپس لایا، اپنی محنت، کوشش اور محبت سے سب کو ایک پلیٹ فارم پر جمع کیا۔ شیہان راجہ خالد صاحب نے سب سے جو اہم کام میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ 17 نومبر کو پوٹھار قلعہ مارکی گجرخان میں ایک انٹرنیشنل لیول کا نیشنل ٹورنامنٹ ہونے جا رہا ہے، جس میں 3 لاکھ کے انعامات رکھے گئے ہیں، اور یہ پاکستان کی تاریخ کا پہلا ایسا ٹورنامنٹ ہے جس میں کھلاڑیوں کو 3 لاکھ کے انعامات دیے گئے ہیں۔ شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں شیان رحمت گل افریدی، برانچ چیف انٹرنیشنل کراٹے آرگنائزیشن کی کشن کا IKO1۔ مجھے یہ جان کر بہت خوشی ہوئی کہ میرے بچپن کے دوست بھائی شیان راجہ خالد 17 نومبر کو گجرخان میں نیشنل کراٹے ٹورنامنٹ کرا رہے ہیں، اور یہ ہمارے لیے بڑی اعزاز کی بات ہے کہ میرے اور راجہ خالد، جن کے استاد شیان انعام اللہ خان صاحب کے ہمارے سینئر اسٹوڈنٹس میں ہیں، اور اتنا بڑا ایونٹ ایک منعقد کرا رہے ہیں، جس میں میں مبارکباد دیتا ہوں۔ اس ٹورنامنٹ کی خوبی یہ ہے کہ اس میں کم از کم 4 سے لے کے 6 فٹ تک ٹرافی کا بندوبست کیا ہوا ہے، اور 3 لاکھ روپے کیش ایوارڈ بھی دے رہے ہیں۔ تو میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ شیان راجہ خالد کو مزید کامیابیاں دیں، اور انشاءاللہ ہماری طرف سے فل سپورٹ ان کو حاصل ہوگی۔ السلام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام رضا اللہ خان ہے، اور میرا تعلق پاکستان کے پہلے کیوکوشن کراٹے کے کلب اور پاکستان کے ہیڈ کوارٹر، گزری ہیڈ کوارٹر، جس کی بنیاد شیہان انعام اللہ خان صاحب نے رکھی 1970s میں۔ میں آپ سے اس ویڈیو کے ذریعے مخاطب ہوں کہ جو خلا شیہان انعام اللہ خان کے بعد کیوکوشن کراٹے میں آ گیا تھا، یہ کیوکوشن کراٹے یتیم ہو گیا تھا۔ اب ایسی فیلنگ ہے کہ وہ خلا کسی حد تک شیہان کے ایک روحانی بیٹے، شیہان کے شاگرد شیہان راجہ خالد صاحب کسی حد تک وہ خلا پر کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں۔ کچھ عرصے پہلے امریکہ سے آئے، اور بہت جلد، بہت اپنی کوششوں سے، اپنی تمام تر توجہ اور تمام تر توانائی کے ساتھ وہ کیوکوشن کراٹے اور مارشل آرٹ کو پاکستان میں فروغ دے رہے ہیں، اور پاکستان کے جتنے مارشل آرٹسٹ ٹیچرز ہیں یا اسٹوڈنٹس ہیں یا بلیک بیلٹس ہیں، وہ اس چیز کو تسلیم کر چکے ہیں کہ راجہ خالد صاحب بہت جلد جو کراٹے کی، پاکستان کی کراٹے کی تاریخ میں شیہان انعام اللہ خان صاحب کے بعد اگر کوئی اس سینسیریٹی اور ڈیڈیکیشن سے کام کر رہا ہے تو وہ شیہان راجہ خالد ہیں۔ 17 نومبر 2019 کو سو کیوکوشن، جس کے راجہ خالد صاحب برانچ چیف بھی ہیں اور پاکستان کے ریپرزنٹیٹیو بھی ہیں، انہوں نے 17 نومبر 2019 گوجر خان میں نیشنل ایونٹ رکھا ہے، جو کہ بہت خوش آئند اور مارشل آرٹسٹ جتنے بھی پاکستان میں مارشل آرٹ سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں ان کے لیے انتہائی خوشی کا خبر ہے کہ پاکستان میں پہلی بار یہ کیش پرائز، جو کہ چیمپئن کے لیے 1 لاکھ روپے اور سیکنڈ کے لیے 50 اور پھر 25,000، اس کے علاوہ ٹرافیز کے علاوہ بھی اور بہت سارے گفٹ پرائزز لڑکوں کے لیے رکھے گئے ہیں۔ پاکستان کی تاریخ میں کیوکوشن کراٹے میں پہلے کئی ٹورنامنٹس ہو چکے ہیں جو ہیڈ کوارٹر، گزری ہیڈ کوارٹر نے منعقد کرائے،
या पंजाब के चीफ या और पुराने लोग इसको कंडक्ट कराते रहे, जिसको जियो ने टेलीकास्ट भी किया लाइव, लेकिन पहली बार ये इतना बड़ा कैश प्राइस या पाकिस्तान की तारीख में लाख रुपए का कैश प्राइस दिया जा रहा है। तो ये बहुत अच्छी खबर है आने वाले उन बच्चों के लिए जो इस कराटे को अपना फ्यूचर समझ के करेंगे। और जिस तरह ये काम हो रहा है मार्शल आर्ट के हवाले से पाकिस्तान में, मैं समझता हूँ कि आने वाले दौर में बच्चों को एक अच्छा फ्यूचर हम फराहम कर सकेंगे, जो कि अब तक हम नहीं कर सके। गिजरी हेड क्वार्टर का पूरा सपोर्ट जो है वो शिहान राजा खालिद साहब के साथ है। और 17 नवंबर के लिए हेड क्वार्टर भरपूर अंदाज में सो क्यूकिशन के तमाम ब्रांच चीफ्स, तमाम टीम के साथ आपको गुजर खान में नज़र आएगी। राजा ताहिर अकबर कियानी साहब, उनको खराज अकीदत पेश करता हूँ। मैं बहुत मुबारकबाद देता हूँ शिहान राजा खालिद साहब और उनकी पूरी टीम को ये इवेंट मुनक्किद कराने के लिए। इंशाअल्लाह ये इवेंट कामयाब होगा और भरपूर तरीके से कामयाब होगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरे दोस्त, मेरे भाई राजा खालिद, जिनका ताल्लुक सो क्यूकोशन कराटे से है, आप 2 साल कबल अमेरिका से पाकिस्तान तशरीफ़ लाए और अपनी शब व रोज़ मेहनत से, लगन से सो क्यूकोशन ऑर्गेनाइजेशन को पूरे कंट्री में ऑर्गेनाइज़ किया, वेल इस्टेब्लिश किया। और इस वक्त माशाअल्लाह क्यूकोशन में एक नई थ्रिल, नई जान, नया वलवला और नया जज्बा पैदा कर दिया। आप इस वक्त गुजर खान के अंदर 2 वेट कैटेगरी में क्यूकोशन के ऑल पाकिस्तान कंपटीशन करा रहे हैं नवंबर में, जिसमें मुल्की तारीख में पहली दफ़ा इतने हैवी अमाउंट के कैश प्राइज़ दिए जा रहे हैं। विनर के लिए 1 लाख है, रनर के लिए 50,000 और थर्ड पोजीशन के लिए 25,000। ये टोटल तकरीबन 3 लाख की कैश प्राइजेज़ हैं। इसके अलावा बहुत ही शानदार और बिग साइज़ की ट्रॉफ़ीज़ हैं, जो कि क्यूकोशन में इंटरनेशनल लेवल पे जैसे दी जाती हैं, उससे भी बेहतरीन माशाअल्लाह ने बनाई है। मैं दिली तौर पे दुआ को हूँ राजा खालिद साहब की कामयाबी पे, और उम्मीद करता हूँ कि आप न सिर्फ क्यूकोशन के लिए शब रोज़ मेहनत करेंगे, या बल्कि कराटे के भी तमाम खिलाड़ियों के लिए अपनी खिदमात पेश करेंगे और उनकी फलाह व बहबूद के लिए भी इसी तरह का इनिशिएटिव लेंगे। और इंशाअल्लाह वो दिन दूर नहीं है जब राजा खालिद साहब आपकी काविशों से, आपकी मेहनत से, आपकी ऑर्गेनाइजेशन न सिर्फ मुल्की सतह पर बल्कि बैन अल-अक़वामी सतह पर नाम रोशन करे। अस्सलाम वालेकुम होस्ट, मेरे तमाम दोस्तों को, तमाम खिलाड़ियों को, तमाम सेंसे, तमाम शिहान, मेरी तरफ से सलाम कबूल हो। और होस्ट, मुझे ये बताते हुए नहायत मसरत हो रही है कि पाकिस्तान में एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन आई है फर्स्ट टाइम, जगह चलो देर से आई लेकिन आई है, कि जो कि अपने लिए नहीं और खिलाड़ियों के लिए जो ना वो काम करती है। तो ये लाइफ में मेरे जहाँ तक मेरा सवाल है, मैं तकरीबन 40 साल हो गए इस फील्ड में कराटे की कोचिंग करते हुए। तो इसमें यह है कि फ़र्स्ट टाइम हो रहा है कि कैश प्राइज़ जो ना वो इतने ज़्यादा दिए जा रहे हैं। तो उस ऑर्गेनाइजेशन का नाम भी मैं ज़ाहिर बताना चाहूँगा। सो क्यूकिशन कराटे ऑर्गेनाइजेशन है, जिसके जो प्रेसिडेंट हैं हमारे बहुत ही प्यारे दोस्त, हमारे भाई शिहान राजा खालिद हैं। तो उन्होंने अभी 17 नवंबर ये जो आ रही है तो 2019 17 नवंबर को एक टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज़ किया है। और फर्स्ट टाइम मेरी लाइफ में ये हो रहा है कि पाकिस्तान में 3 लाख रुपया जो है वो खिलाड़ियों में कैश प्राइज़ दिया जाएगा, जिसमें 2 वेट रखे गए हैं, +70 और -70। +70 को 1 लाख दिया जाएगा फर्स्ट प्राइज़, सेकंड प्राइज़ जो है वो 50,000 है, थर्ड प्राइज़ है वो 25,000 है, और -70 जो है उसमें फ़र्स्ट प्राइज़ 50,000 है और सेकंड प्राइज़ 25,000 है और थर्ड प्राइज़ 15,000 है।
اور اس کے ساتھ یہی یہاں تک نہیں، اس کے ساتھ جو ورلڈ لیول کی ہیں جو ٹرافیز ہوتی ہیں جو وہاں پہ ورلڈ ٹورنامنٹ میں دی جاتی ہیں، اس سے بھی میں دیکھا ہے کہ اس سے بھی بڑی جو ٹرافی ہیں وہ مطلب، کیونکہ میں خود دیکھا رہا ہوں جاپان، چونکہ میں رہ کے آیا ہوں، تو اس سے بھی بڑی ٹرافیز مطلب جو ہے وہ اس میں ٹورنامنٹ میں دی جا رہی ہے. اور اس ٹورنامنٹ کو جو ہے ہم سب لوگوں نے کامیاب کرنا ہے انشاءاللہ تعالی، اور جتنا بھی ہو سکے اسپورٹس مین اسپرٹ کا مظاہرہ کرنا ہے اپنے بچوں کے ساتھ. یہی سوچیں گے ہم لوگ کہ یہ ہمارے سب جو جتنے بھی کھلاڑی ہیں یہ ہمارے کھلاڑی ہیں، ہمارے ڈوجو کے کھلاڑی ہیں، تو تب انسان اچھا جو نا وہ فیصلہ کر پاتا ہے. تو باقی میں دوبارہ شیحان راجہ خالد صاحب سے بہت زیادہ خوش ہوں، اور میں ان کو گریٹ اوس کروں گا، گولڈن اوس کروں گا کہ انہوں نے اتنا بڑا مطلب سٹیپ اٹھایا اپنے کھلاڑیوں کے لیے. اور ان کے ساتھ جو ان کے کیانی صاحب ہیں تو میں ان کا بھی مشکور ہوں. تو انشاءاللہ تعالی ہماری پوری کوشش ہوگی کہ ہم لوگ اس ٹورنامنٹ میں کسی بھی بدمزگی کا جو نا وہ مظاہرہ نہ کریں، تو اچھی اس کو مطلب اس کو آرگنائز کریں، اچھے طریقے سے آرگنائز کریں اور اچھی اسپورٹس مین اسپرٹ کا مظاہرہ کریں. تھینک یو ویری مچ، گاڈ بلیس یو راجہ صاحب. اللہ پاک آپ کو بہت زیادہ خوش رکھے کہ آپ کھلاڑیوں کے لیے بہت کچھ کر رہے ہیں، اور اس آرگنائزیشن کے لیے بھی دعا گو ہوں کہ یہ دن دگنی اور رات چگنی ترقی کرے. آمین ثم آمین. گریٹ اوس. الرحمن الرحیم. پاکستان بھر میں تمام مارشل آرٹسٹ اور بالخصوص کیو کشن فیملی کو السلام علیکم. میں شیحان انتخاب یہ چٹو اسلام آباد سے آپ سے مخاطب ہوں. جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ 17 نومبر کو ایک بہت بڑا ٹورنامنٹ ورلڈ سو کرکٹ فیڈریشن پاکستان آرگنائز کرنے جا رہی ہے، جس کا سہرا جو آرگنائز کر رہے ہیں اس کو تو شیحان راجہ خالد صاحب ہیں، جس کے منفرد سب سے بڑی منفرد چیز وہ یہ ہے کہ اس میں فائٹرز کے لیے کیش پرائز رکھے گئے ہیں جو تقریباً 3 لاکھ تک کے ہے، اور اس میں جو ٹرافی ہے وہ ابھی تک کسی نے اتنی اچھی ٹرافی نہیں دی گئی ہے. وہ 6 فٹ لمبی ٹرافی ورلڈ انٹرنیشنل کے تحت ہم لوگ اس کے حساب سے بنا رہے ہیں. ہم فائٹرز پاکستان کے شریک ہو رہے ہیں، اور تمام کیوکشن فیملی اور تمام مارشل آرٹس کھلاڑیوں کو میری طرف سے السلام علیکم. میں شیحان خالد قریشی، برانچ چیف ورلڈ سو کیوکشن جاپان آپ سے مخاطب ہوں، اور یہ نہایت خوشی سے اعلان کرتا ہوں کہ 17 نومبر 2019 کو پٹھوار قلعہ مارکی گجر خان میں ہم ایک نیشنل لیول کا بہت اچھا ٹورنامنٹ کروا رہے ہیں، جس میں پاکستان کی ہسٹری میں پہلی دفعہ 3 لاکھ نقد انعامات اور ایسی ٹرافی دی جا رہی ہیں جو جاپان لیول اور انٹرنیشنل لیول کی ہیں، وہ ان کا 6 فٹ تک ہوں گی. یہ سارے جو ہیں ایونٹس، اس کی نگرانی ہمارے شیحان راجہ خالد صاحب کر رہے ہیں. یہ ان کی سخت محنت ہے کہ ہم اتنا اچھا ایونٹ ہم پاکستان میں پہلی دفعہ کروا رہے ہیں، اور انہی کی محنت اس طرح رہی ہمارے ساتھ اور ان کا تعاون ہمارے ساتھ رہا سب کے ساتھ. تو انشاءاللہ ہم پاکستان میں جلد ہی ایشین ٹورنامنٹ اور اس طرح کے بہت اچھے ایونٹس کروائیں گے. اور اس کے ساتھ میں جناب راجہ طاہر اکبر کیانی صاحب کی بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. الرحمن الرحیم. سو کیوکشن کراٹے برانچ چیف شیحان راجہ خالد صاحب اور سو کیوکشن کے برانچ چیف شیحان بابر سہیل صاحب نیشنل چیمپئن شپ کروا رہے ہیں. 3 لاکھ بمائے کیش کھلاڑیوں کو انعامات دے رہے ہیں، اور 6 فٹ کی ٹرافی کھلاڑیوں کو دے رہا ہے. یہ پہلی بار پاکستان میں اتنا بڑے تعداد میں جو رقم دے رہا ہے، یہ پہلی مرتبہ پاکستان میں اس طرح چیمپئن شپ ہو رہا ہے. تو لہٰذا ہمارے توقع ہے کہ انشاءاللہ آئندہ سالوں میں اسی طرح سو کیوکشن کے جو برانچ چیف ہے راجہ خالد صاحب، اسی طرح بابر سہیل صاحب جو سو کیوکشن کے وہ بھی برانچ چیف ہے. انشاءاللہ اس طرح استاد حضرات ہوئیں گے پورا پاکستان میں. انشاءاللہ اسی طرح بہت نیشنل چیمپئن شپ ہوئیں گے، اور نقد انعامات کے ساتھ انشاءاللہ ہمارا اس کے اوپر بھروسہ ہے. اور ہمارا نام ہے سینسی نیک نظر بڑیچ، ہمارے بلوچستان سے تعلق ہے. وسلام. السلام علیکم گائز.
میرا نام اکرم خان ہے، میں بلیک بیلٹ 3rd ڈان ہوں۔ ورلڈ سو کیوکشن پاکستان ہیڈ کوارٹر میں چیف انسٹرکٹر کے فرائض سر انجام دے رہا ہوں، اور یہ میرے لیے بہت ہی فخر کی بات ہے۔ پاکستان میں سو کیوکشن نے بہت ہی کم عرصے میں اپنا لوہا منوایا ہے۔ ان سب کاوشوں کا سہرا جو ہے وہ شیہان راجہ خالد صاحب کی سر جاتا ہے۔ ورلڈ سو کیوکشن پاکستان فیڈریشن کے پریزیڈنٹ شیہان راجہ خالد صاحب نے پاکستان میں کیوکشن کے اندر نئی جان ڈالی ہے، اور نہ صرف کیوکشن بلکہ جتنے بھی فائٹر ہیں، خواہ وہ کسی بھی سٹائل کے ہوں، ہمیشہ ان کو سپورٹ کیا ہے۔ مجھے ان کے قریب رہنے کا زیادہ موقع ملتا ہے تو جس طرح کا پیشن، جس طرح کی ڈیڈیکیشن میں ان کے اندر دیکھتا ہوں، میں سمجھتا ہوں پاکستان کے لیے وہ ایک انمول ہیرا ہیں۔ انہوں نے اپنی زندگی سو کیوکشن پاکستان کے لیے وقف کر دی ہے، اور ہمیشہ ان کی سوچ رہتی ہے کہ کس طرح فائٹرز کو پروموٹ کیا جائے۔ اسی سلسلہ میں 17 نومبر کو پٹھوار قلعہ مارکی گجر خان میں پاکستان کی تاریخ کا ایک میگا ایونٹ ہونے جا رہا ہے۔ آل پاکستان سو کیوکشن ناک ڈاؤن چیمپئن شپ کے معاون خصوصی جو ہیں وہ راجہ طاہر اکبر کیانی صاحب ہیں، میں ان کا بیحد مشکور ہوں، اور ان کے ساتھ شیہان راجہ خالد صاحب کا بھی بیحد مشکور ہوں، جنہوں نے کھلاڑیوں کے لیے ایک پلیٹ فارم مہیا کیا ہے، جس سے پاکستان کے اندر ایک بہت اچھا ٹیلنٹ دیکھنے کو ملے گا، بہت اچھے فائٹر سامنے آئیں گے، اور انشاءاللہ انٹرنیشنل لیول پہ بھی، انٹرنیشنل سطح پہ بھی پاکستان جو ہے وہ اپنا لوہا منوائے گا۔ اور یہ پاکستان کی تاریخ کا ایک میگا ایونٹ ہے، جس میں 3 لاکھ کے کیش پرائز انعامات دیے جا رہے ہیں، اور 5 فٹ 6 فٹ کی ٹرافیز دی جا رہی ہیں۔ میں سب بھائیوں سے، اپنے تمام جو دوست ہیں میرے، ان سے، اپنے سینئر سے، شیہان سے، سب سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ اس میں بھرپور شرکت کریں اور اس ٹورنامنٹ کو کامیاب بنائیں۔ شکریہ۔ تمام کراٹے گاز کو میری طرف سے السلام علیکم اور آل پاکستان فل باڈی کانٹیکٹ ٹورنامنٹ جو کہ 17 نومبر کو کرایا جا رہا ہے، جس میں محترم شیہان راجہ خالد صاحب اور محترم جناب بابر صاحب، میں اور میری مکمل ٹیم جو ہے اس ٹورنامنٹ میں بھرپور طریقے سے شرکت کرے گی، اور اس ٹورنامنٹ میں خاص طور پر یہ ایک منفرد ٹورنامنٹ ہے، جس میں ونر اور رنر کو کیش پرائز کی صورت میں انعامات دیے جائیں گے، اور ونر رنرز کی جو ٹرافیز ہیں وہ جاپانی سٹائل کے طریقہ کار سے بنی ہوئی ہے، تقریباً جو 4 سے 5 فٹ کی اونچائی پر یہ ٹرافی ہے، اور یہ ٹورنامنٹ نہایت بہترین اور ایک اچھا ٹورنامنٹ ہوگا۔ آپ تمام کراٹے باز سے گزارش ہے کہ اس ٹورنامنٹ میں شامل ہو کر اپنی صلاحیتیں دکھائیں اور اس ٹورنامنٹ کو کامیاب کریں، جیسا کہ ہمارے محترم فاؤنڈر آف کیوکشن کراٹے پاکستان محترم جناب سیام انعام اللہ خان کا جو فلسفہ ہے، اس فلسفے کو لے کر ہم سب اس ٹورنامنٹ میں شامل ہو رہے ہیں، تاکہ نوجوانوں کی اصلاح ہو سکے اور نوجوان اس گیم میں آگے آئیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔ اوس ټولورونو خاص زه د سو کیوکشن کراټې ارګنایزیشن ممبر یم، زما نوم بلال خان دی۔ زه د سو کیوکشن تمام پاکستان فائټرانو ته دعوت ورکوم چې دې ټورنمنټ کې پارټیسپیټ کړي، دا ټورنمنټ کامیابه کړي۔ دا ټورنمنټ 17 تاریخ نومبر باندې گجرخان کې پٹوہار قلعہ مارکی کې منعقد دی۔ دې ټورنمنټ کې 3 لک روپۍ انعام دی، پلس 70 دپاره اول انعام
1 लाख रुपये, دویم انعام 50,000, دریم انعام 15,000. -70 دپاره اول انعام 50,000, دویم انعام 15,000, دریم انعام 15,000. دې ټورنامنٹ ارگنائزر شیحان راجا خالد صاحب دی اور راجا طاهر اکبر کیانی صاحب دی. شیحان راجا خالد صاحب موږ ډېر شکرګزاري چې هغه په دې وخت کې موږ دپاره یو دومره ښایسته ټورنامنټ دې نه مخکې پاکستان کې داسې ټورنامنټ مخکې نه دی شوی چې هغې کې پیسې په انعام کې ورکوي. دې دا ټورنامنٹ به انشاءاللہ موږ کامیابوو. اوس جی ناظرین السلام علیکم، تھینک یو ویری مچ، آپ سب کا دیکھنے کا شکریہ. 17 نومبر کو جو سو کیوکیشن کا ہیڈ کوارٹر ہے اسلام آباد میں، ان کے زیر اہتمام گجر خان میں 17 نومبر کو ایک بہت ہی عالیشان انٹرنیشنل لیول کا ایونٹ ہم آرگنائز کرنے جا رہے ہیں. اس ایونٹ میں جو خاص بات ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کی ہسٹری میں پہلی بار 3 لاکھ روپے کا انعام دیا جائے گا، اور مارشل آرٹ کی ہسٹری میں جو 6 فٹ کی ٹرافیز ہیں وہ پاکستان کی ہسٹری میں کسی نے نہیں دی پہلے، جو کہ سو کیوکیشن آرگنائز کیا ہے. وہ 6 فٹ کی ٹرافیز دی جائیں گی. اس سارے کا کریڈٹ جو گوز ٹو شیحان، ہمارے گرینڈ ماسٹر شیحان راجا خالد صاحب کو جاتا ہے، جو کہ امریکہ سے اسپیسیفکلی آ گئے ہیں، جو کہ امریکن نیشنل تھے بٹ انہوں نے وہاں کی نیشنلٹی کو چھوڑ کر یہاں پہ پاکستان میں آئے ہیں سو دیٹ کہ یہاں کے مارشل آرٹ کو پروموٹ کیا جائے. تو آپ سب کو ویلکم کرتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. تمام دوستوں بھائیوں کو السلام علیکم. آج ایک خاص وجہ سے ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں. جیسا کہ سب کے علم ہے، جتنے کراٹیکاز سب کے علم میں ہے، گجر خان میں نیشنل ٹورنامنٹ ہو رہا ہے. اس کے حوالے سے میں اپنے کچھ اظہار خیال کرنا چاہ رہا ہوں، تو اس کے لیے میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں. جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے، پاکستان میں کیوکیشن کراٹے کی بنیاد شیحان انعام اللہ خان صاحب نے رکھی اور بہت بھرپور طریقے سے چلایا اس کو. انٹرنیشنلی اپنا لوہا منوایا فائٹر کے تھرو، اور نیشنل فائٹرز میں تو ان کے فائٹرز کا کوئی ثانی ہی نہیں تھا. ان کی ہمیشہ یہ کوشش ہوتی تھی کہ سب کو یکجا کروں، اور فائٹرز کو ہمیشہ پروموٹ کرتے تھے وہ. اسی لیے فائٹرز ٹورنامنٹس میں وہ کیش پرائز رکھتے تھے، تو اس طرح کے فائٹر پروموٹ ہوں. اسی لحاظ سے جب یہ سلسلہ آگے چلتا رہا تو اس دوران ان کے جب دنیا سے رخصت ہو گئے، پھر ماسٹر انسٹرکٹر ہدایت اللہ خان صاحب نے اس کا بیڑا اٹھایا اور اس سلسلے کو آگے لے کے چلتے رہے. اس طرح جب نیشنل ٹورنامنٹ یا سندھ ٹورنامنٹ جو بھی ہمارے آرگنائز ہوئے ان سب میں انہوں نے کیش پرائز رکھی اور اس چیز کو بھرپور طریقے سے چلایا تاکہ فائٹر پروموٹ ہو. اور شیحان انعام اللہ خان صاحب نے خاص طور پر اپنے فائٹرز کو گورنمنٹ جابس پہ بھی اپوائنٹ کروایا، جیسا کہ ہماری نیوی میں، آرمی میں اور PIA میں، جو کہ اب تک جابس کر رہے ہیں، اور بہت سے ڈپارٹمنٹس میں، پولیس کے اندر بھی. اب کیونکہ یہ سلسلہ چل رہا ہے اور اب گجر خان میں نیشنل ٹورنامنٹ ہو رہا ہے جو کہ شیحان راجا خالد صاحب آرگنائز کر رہے ہیں. اس ٹورنامنٹ کے لیے جو کہ بہت ہیوی پرائز انہوں نے رکھا ہے 1 لاکھ روپے. اب تک پاکستان کیوکیشن کراٹے کی ہسٹری میں اتنا بڑا پرائز، وننگ پرائز فرسٹ پوزیشن کے لیے کسی نے نہیں رکھا. کیونکہ کراٹے کے لحاظ سے یہ چیز رکھنا بہت مشکل کام ہے، کیونکہ اس کے اسپانسر بہت کم ہوتے ہیں اور اپریسیشن بہت کم ملتی ہے کراٹے کو. پاکستان میں آپ جانتے ہیں کہ خاص اسپورٹس کو ایک توقیت ملتی ہے. کراٹے میں اتنا ارینج کرنا، پھر اس طرح کے جو فائٹرز پورے پاکستان سے بلائے جائیں گے ان کو ایک ہائیلی کموڈیٹ کرنا، یہ ان کے لیے ان کا بہت بڑا اقدام ہے. اور میں خاص طور پر ان کو بہت اپریشیٹ کرتا ہوں کہ انہوں نے اتنا بڑا اقدام اٹھایا اور اتنے اچھے طریقے سے اس چیز کو آرگنائز کر رہے ہیں. اور اس میں جہاں تک ہماری معلومات اور جب میں اطلاع دی گئی ہیں اور جو کہ معلومات ملی ہے، اس لحاظ سے اس کے فائٹرز کے لیے گفٹس بھی بہت اچھے رکھے گئے ہیں، اور گفٹس بہت اچھے رکھے گئے ہیں اور بہت سے انعامات رکھے گئے ہیں، جو کہ بہت قابل ستائش بات ہے. اس چیز کے لیے میں شیحان راجا خالد صاحب کو بہت اپریشیٹ کرتا ہوں. اور خاص طور پہ جس طرح وہ سب کو کمبائن کرنے اور جو اپنی ٹیم بنا رہے ہیں، ان کی ٹیم میں خاص طور پہ کیانی صاحب کا نام نہ لیا جائے تو بہت زیادتی ہوگی. جس طرح وہ سپورٹ کر رہے ہیں اس ٹورنامنٹ میں راجا خالد صاحب کو. اور خاص طور پہ یہاں پہ میں ایک اس شخص کا نام لوں گا جو کہ پاکستان میں میرے لحاظ سے بہت کم ایسے لوگ ہیں جو کہ پراپر انسٹرکٹر ہے کراٹے کے، پراپر فائٹر رہ چکے ہیں. شیحان انتخاب عالم صاحب، اور جو کہ راجا خالد صاحب کی ٹیم کے اندر ہیں، ان کو بھی بہت اپریشیٹ کرتا ہوں اور امید رکھتا ہوں کہ یہ ٹورنامنٹ انشاءاللہ بہت اچھا کامیاب ہوگا. بیہاف آف انعام مارشل آرٹ اکیڈمی میں پورا بھرپور ان کے ساتھ تعاون کرنے کو تیار ہوں، اور جس کیپیسٹی میں بولیں گے ہم ان کے ساتھ چلیں گے. اور مجھے امید ہے انشاءاللہ آگے بھی سب کو اس طرح یہ راجا خالد صاحب یونائٹ کر کے چلیں گے اور ہم سب کو
ایک پلیٹ فارم ملے گا اور پاکستان میں فائٹر کو پروموٹ کرتے رہیں گے، کیونکہ فائٹر کی جو عزت اور رسپیکٹ ہوگی تو اسٹائل کی رسپیکٹ ہوگی، آپ کی رسپیکٹ ہوگی، استاد کی رسپیکٹ ہوگی. اس کا ہم نے بہت خیال رکھنا ہے. اور آخر میں پھر میں سب سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اس ٹورنامنٹ کو کامیاب بنائیں اور راجہ خالد صاحب کا ساتھ دیں، کیونکہ ایک بہت بڑا ایفرٹ ہے جو کر رہے ہیں اور ایک بہت بڑی ان کی انویسٹمنٹ ہے ہم سب کو اکٹھا کرنے میں، اور ان کی بہت کہتے ہیں کوشش ہے، محنت ہے، تاکہ ہم ان کو ذمہ ہونے تو کوشش کر رہے ہیں اس میں کامیابی ان کو ملے. آخر میں سب کو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام محمد اعظم واکنڈ کا رہائشی ہوں اور برانچ چیف آئی کیو مرسیشما سے میرا تعلق ہے. سر راجہ خالد صاحب 17 نومبر 2019 کو ایک گجر خان میں ٹورنامنٹ آرگنائز کرا رہے ہیں. میرا خیال ہے یہ ایک بہت میگا ایونٹ ہو رہا ہے جس میں پاکستان بھر سے آئی کیو 1 آئی کیو 3 آئی کیو 4 ٹھیک ہے اور اس طرح کے جتنے بھی برانچ چیف ہیں وہ شرکت کر رہے ہیں. تو یہ بہت بڑا ایک میگا ایونٹ ہو رہا ہے جو پاکستان کی ہسٹری میں کیش پرائز انعام ایک سٹارٹ کیا گیا ہے. اس سے پہلے بھی تھا لیکن اتنی زیادہ رقم کا نہیں تھا. یا اس میں بائک دے دیا جاتا تھا یا ادر جو تھوڑے بہت ترافیاں انعامات دی جاتی تھی. تو یہ راجہ خالد صاحب نے بتایا کہ اس دفعہ انشاءاللہ یہ فرسٹ انعام 1 لاکھ روپے ہے اور سیکنڈ 50,000 روپیہ، تھرڈ 25,000 روپیہ. تو اس کے ساتھ جو دوسری ویٹ کیٹیگری اس میں بھی اسی طرح کیش پرائز ہیں اور ساتھ ساتھ مختلف انعامات اور بھی انہوں نے رکھے ہوئے ٹورنامنٹ میں. تو اس کے ساتھ جو ہے نا انہوں نے جو ٹرافیاں جو انعامات میں توڑ دیے ہیں وہ تقریباً 6.5 فٹ کی جو ہے نا وہ ٹرافی ہے. تو میں سمجھتا ہوں فائٹروں کے لیے بڑی ایک اچیومنٹ ہے. جب ایک فائٹر فائٹ کرتا ہے، اتنی اسٹرگل کرتا ہے، تو اس کو اگر اس طرح کے نقد انعام ملتے ہیں تو وہ بڑا ایک اس کو حوصلہ افزائی ہوتی ہے. تو میرا خیال ہے یہ بہت اچھا ایک پروگرام ہو رہا ہے. تو آپ سب سے گزارش ہے کہ اس میں شرکت کریں اور دعاؤں میں یاد رکھیں. ٹھیک ہے، پاکستان زندہ باد. السلام علیکم. میرا نام سنسی محمد ذاکر، بلیک بیلٹ 4 ڈان ہوں، پاکستان برانچ چیف جاپان سے. 17 نومبر کو گجرخان میں ایک ایونٹ ہونے جا رہا ہے جو پاکستان کی نوعیت کا ایک سب سے بڑا چیمپئن شپ ہے. اس چیمپئن شپ میں کیش انعام 3 لاکھ روپے اور ٹرافی 6 فٹ کی ٹرافی ہے. اس چیمپئن شپ کو آرگنائز کرنے کے لیے شیحان راجہ خالد کا ایک بہت بڑا ہاتھ ہے اور ساتھ ہی میں طاہر کیانی صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے اس چیمپئن شپ کو اسپانسر کیا. راجہ خالد صاحب، شیحان راجہ خالد صاحب ایک ایسا کام اس نے شروع کیا ہے کہ پاکستان میں آج تک ایسا نہیں ہوا کہ بہت سارے انسٹرکٹر سنسی شیحانز ایک ساتھ ایک پلیٹ فارم پہ کھڑے ہوں. میں 1 سال سے جانتا ہوں شیحان راجہ خالد صاحب کو، اور جب بھی اس سے میں میٹنگ کرتا ہوں، ملاقات کرتا ہوں، کبھی جاتا ہوں یا ہم لوگ کسی ٹاپک پہ بات کرتے ہیں تو اس کو بس یہی فکر لگی ہوتی ہے کہ کیوکوشن ایک فیملی ہے، کیوکوشن ایسا ہے، کیوکوشن میں ایسا ہے، کیوکوشن میں یہ کریں گے. اس کا دماغ میں یہ ہے، اس میں یہ ہے کہ اللہ کرے کہ ایک سب کٹھے ہو جائے، سارے کیوکوشن والے کسی بھی سٹائل کے ہوں، سارے اکٹھے ہو جائیں. اور لاسٹ میں یہی کہوں گا کہ جتنے فائٹرز حضرات ہیں جو آ رہے ہیں پاکستان بھر سے فائٹر آ رہے ہیں، محنت کریں، خوب محنت کریں. ہار جیت گیم کا حصہ ہے. انشاءاللہ ہم بھی ہوں گے انشاءاللہ وہاں پہ 17 نومبر کو میں بھی ہوں گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم.
मेरा नाम मंगल खान है। मैं तोरखम बॉर्डर लंडी कोतल के साथ ताल्लुक़ रखता हूँ। सारे कराटोकार को हमारे तरफ से ये मुबारकबाद है कि शिहान राजा खालिद साहब ने 17 नवंबर को फुटवार किला मार्की में एक टूर्नामेंट मुकर्रर किया है। इस टूर्नामेंट में इंशाल्लाह सारे पाकिस्तान के खिलाड़ी आएंगे, इंशाल्लाह हिस्सा ले रहे हैं। और जितने सो क्यूकिशन का कराटो के मेंबर्स है, जितने सो क्यूकिशन कराटो के फाइटर है, उसको हमारे तरफ से ये दरख्वास्त है कि वो आकर खूब फाइट करे ताकि ये टूर्नामेंट कामयाब हो जाए। शिहान राजा खालिद साहब की ये ख्वाहिश है कि हमारे फ़ाइटर, हमारे सो क्यूकिशन के फ़ाइटर वो वर्ल्ड चैम्पियन बने। और आप वर्ल्ड चैम्पियन कैसे बनोगी? आप वर्ल्ड चैम्पियन इस तरह का बनोगी कि आप खूब फाइट के मुजाहरा करें। हमारे लंडी कोतल में भी शागिर्द इंशाल्लाह खूब मेहनत किया है, वो भी आएगा, वो भी लड़ेगा। हमारी उम्मीद है कि वो फर्स्ट ट्रॉफी इंशाल्लाह तोरखम बॉर्डर लंडी कोतल को लाएगा। और आप सब भी यही मेहनत करें कि हम फर्स्ट ट्रॉफी जीत लें। फर्स्ट की कोशिश करें, इंशाल्लाह थर्ड भी मिलेगा और सेकंड भी मिलेगा। और हम शिहान राजा खालिद साहब की बहुत शुक्रगुजार है कि उन्होंने इस तरह का टूर्नामेंट बनाता है, इस तरह का लोग इकट्ठा करके ये पाकिस्तान का नाम रोशन करता है, अपनी सूबों के नाम रोशन करता है। शिहान राजा खालिद साहब की भी शुक्रगुजार हूँ क्योंकि शिहान राजा खालिद साहब ने शिहान इनामुल्लाह खान साहब के कदम पर कदम रख कर ये स्टेप लिया है। फर्स्ट स्टेप है, इस तरह का स्टेप किसी सीनियर में नहीं लिया है। जिस तरह का स्टेप शिहान राजा खालिद साहब ने लिया है, वो उसने अपने सीनियर की इज़्ज़त करके ये मुकाम हासिल किया है। मैंने ख़ुद राजा खालिद साहब देखा, जो वो जब से वो अमेरिका से आया तो अव्वल जो है वो सवाबी में आकर शिहान इनामुल्लाह खान साहब के घर आया, उनके परिवार से मिला। तो ये जो है ये शिहान राजा खालिद साहब की मुखलिसी है, वो उसकी इज़्ज़त के लिए वो आया। और हमने जब यकीन माने, हमने जब शिहान राजा खालिद साहब को देखा कि वो शिहान इनामुल्लाह खान साहब के घर आया, तो उस वक्त से हमारे दिल में शिहान राजा खालिद साहब की जगह उसने लिया। और हम शिहान राजा खालिद साहब की भी कदर करता हूँ। जितने सीनियर है और स्टाइल में जितनी सीनियर है, अल्हम्दुलिल्लाह खूब सीनियर है हमारे पाकिस्तान में, और सबको हम कदर करता हूँ। और सब सीनियर को हमारे तरफ से ये दरख्वास्त है, जिस तरह शिहान राजा खालिद अपना खिलाड़ी सपोर्ट करता है, कोशिश कर ले कि आप भी अपना शागिर्द जो है इस तरह का सपोर्ट करें, ताकि पाकिस्तान का नाम सारी दुनिया में रोशन हो जाए, ताकि पाकिस्तान की खिलाड़ी जो है वो वर्ल्ड चैम्पियन आ जाए। अगर आपने इस तरह का मेहनत किया, हमारा इंशाल्लाह यकीन है जिस तरह स्टेप जो है वो शिहान राजा खालिद साहब ले रहा है, इस तरह इंशाल्लाह हमारे पाकिस्तान में ईशा के टूर्नामेंट आएंगे। इंशाल्लाह ईशा के टूर्नामेंट भी राजा खालिद साहब पाकिस्तान में इंशाल्लाह लड़ाएगा। और हमारे दरख्वास्त है सारे कराटोकार को कि वो आए, ये टूर्नामेंट जो है वो कामयाब करे। और हम भी आएंगे इंशाल्लाह, सुबह के जितने क्वेटे से लोग आता है इंशाल्लाह, कराची से आएगा, और जितने सूबे हैं इंशाल्लाह सारे सूबों से लोग आएगा। हम सब राजा खालिद के साथ है, हम सब ये टूर्नामेंट कामयाब बनाएंगे इंशाल्लाह। राजा खालिद साहब की जज्बा वो और भी बढ़ाएंगे इंशाल्लाह कि वो आए और हमारे सर पर हाथ रखे, हम जो है वो वर्ल्ड तक पहुँचाए। वस्सलाम। सारे लोगों से हमारे तरफ से सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान भर में जहाँ जहाँ पाकिस्तान क्यूकिशन कराटे ऑर्गेनाइजेशन के तमाम कराटेकास को पाकिस्तान मार्शल आर्ट कॉम्पियर इकबाल टाइगर का सलाम कबूल हो। इंशाअल्लाह 17 नवंबर 2019 को पाकिस्तान की तारीख रकम करने जा रही है। वादी पंजाब की सरजमीन गुजर खान में 17 नवंबर 2019 को चैम्पियनशिप के रुए रवां राजा खालिद साहब, जो कि चैम्पियनशिप के रुए रवां हैं, चैम्पियनशिप के ऑर्गेनाइजिंग कमेटी के रुकन बाबर सोहेल साहब को भी खराज तहसीन पेश करता हूँ। इंशाअल्लाह 17 नवंबर को गुजर खान से जिन पाकिस्तान की तारीख में एक रकम करने जा रही है। इंशाअल्लाह 17 नवंबर को इंशाअल्लाह ताला 2019 को पाकिस्तान भर के कराटेकाज़ों का
जो गुलदस्ता सजेगा उसकी मोहब्बतें इंशाअल्लाह गुज्जर खान से समेटी जाएगी और मोहब्बतें बांटी जाएगी। आएँ असलियत लसानियत फ़िरका वारियत के बुतों को पाश पाश करें और पाकिस्तान को ग्रीन मार्शल आर्ट सिटी बनाने में अहम किरदार अदा करें। एक बार फिर काबिल एहतराम राजा खालिद साहब को खराज तहसीन पेश करता हूँ। चैम्पियनशिप के रुए रवां है और चैम्पियनशिप की अजीम शख्सियत काबिल एहतराम राजा ताहिर अकबर कियानी साहब को सलाम पेश करता हूँ। इसी के साथ बाबर सोहेल साहब और पूरी टीम को सलाम पेश करता हूँ। ऐलान गुज्जर खान को सलाम पेश करता हूँ कि और इस चैम्पियनशिप के ऑर्गेनाइजर को पाकिस्तान मार्शल आर्ट कॉम्पियर इकबाल टाइगर का सलाम कबूल हो। मेरा नाम जाहिद इकबाल है, ब्लैक बेल्ट 4 डान जापान। आल मर्दान एसोसिएशन कराटे एंड जिम्नास्टिक एसोसिएशन मर्दान का चेयरमैन हूँ, निपान कराटे चीफ और इंटरनेशनल प्लेयर कराटे हूँ। मैं इंतहाई दिल से बात शेयर करना चाहता हूँ कि कराटे में जो ये 17 नवंबर को सियान राजा खालिद साहब ने एक इवेंट कराने का ऐलान किया है, तो मैं ये एक खुशखबरी पूरे कराटे वालों को, खुसूसन क्यूकिशंस जितने ऑर्गेनाइजेशंस हैं और उसके अलावा जो खुसूसी तौर पर 100 क्यूकिशन की ऑर्गेनाइजेशन है, जो सियान राजा खालिद साहब ने जो स्टेप लिया खिलाड़ियों के लिए एक मार्शल आर्ट की एक बुनियाद को रखा और एक ऐसा सिस्टम दुनिया का जो कि दुनिया में था लेकिन पाकिस्तान में तारीफ करवाया और जिसके अंदर सियान राजा खालिद ने एक बड़े देश इनामात के ऐलान भी किया और उसके साथ साथ इंटरनेशनल लेवल्स की ट्रॉफियाँ जो कि वर्ल्ड टूर्नामेंट में दी जाती हैं और काफ़ी हाईटेक ट्रॉफियों को भी वो तारीफ करवाया। प्लेयर्स को कैश इनाम के साथ एक बहुत बड़ी इंटरनेशनल लेवल्स की ट्रॉफी भी दी जाएंगी और उसमें से कैश इनामात में पहला इनाम 1 लाख रुपए, सेकंड इनाम जो है वो 50,000 रुपये और थर्ड इनाम 25,000 रुपये। तो ये मैं राजा खालिद साहब के इस इक़दामात पर और राजा खालिद सियान साहब के इस जो टूर्नामेंट 17 नवंबर को गुजर खान में हो रहा है उसको एडवांस मुबारकबाद देता हूँ और हमारी दुआ है कि राजा खालिद साहब ने जो स्टेप रखा ऐसे आल मार्शल आर्ट वाले जितने पाकिस्तान के अंदर काम कर रहे हैं वो इसको देखकर हर एसोसिएशन इस तरह इक़दाम करे ताकि हमारे जो प्लेयर्स हैं जिनको आज तक कोई ऐसा मौका नहीं मिला था सबको मौका मिले और सबको इसमें पार्टिसिपेट करने के लिए, देखने के लिए भी मैं दावत देता हूँ अपनी तरफ से और राजा खालिद साहब की तरफ से। थैंक यू वेरी मच। मैं आदिल महबूब वाह कैंट का रहायशी हूँ और मैं अरसा 30 साल से सर खालिद साहब के साथ हूँ और 1986 से लेके आज तक मेरा उनके साथ तल्लक है। मैं गेम में उनके हुक्म के मुताबिक दोबारा फिर भरपूर तरीके से इन हो चुका हूँ और 17 नवंबर को गुजर खान में जो आल पाकिस्तान कराटे चैम्पियनशिप का इंतखाब हो रहा है उसमें भरपूर तरीके से शिरकत करूँगा और उनके शाना पेशाना खड़े होकर काम करने के लिए तैयार हूँ। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, क्या हाल है? ठीक है, सब खैर खैरियत है। सवर हुसैन डिस्ट्रिक्ट जेलम से बात कर रहे हैं, QS बांडो। शान राजा खालिद साहब बहुत बड़ी चैम्पियनशिप करवा रहे हैं तहसील गुजर खान खित्ता पठवार में और ये तारीख़ में पहली बार देखने को आया है कि इतना बड़ा कैश प्राइज़ और ट्रॉफियाँ दी जा रही हैं बच्चों को जो इंटरनेशनल लेवल पे दी जाती हैं। और मैं बाबर सेल भट्टी साहब उनको भी सलाम पेश करता हूँ, उनकी भी बहुत काविश है, अल्लाह ताला उनको खुश रखे जिन्होंने बच्चों के लिए इतना कुछ सोचा। और 100 क्यूकिशन बहुत तेज़ी से फैल रहा है पाकिस्तान में, बहुत इनकी मेहनत है। शान राजा खालिद साहब जो 2 साल से इतना ज़्यादा वर्क कर रहे हैं और अमेरिका से पाकिस्तान में आए हैं बच्चों की खातिर, अल्लाह ताला उनको खुश रखे। कैश प्राइज़ बहुत बड़ा है, 1 लाख रुपया फर्स्ट, सेकंड 50,000, थर्ड 25,000 और भी काफ़ी कैश प्राइज़ इनामात हैं बच्चों के लिए। थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया। हुज़
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे तमाम तालिकास तमाम शियान सेंसी अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपसे मुखातिब हूँ एक बहुत ज़रूरी उसके बारे में, काम के बारे में। मुझे बहुत खुशी हुई है कि माशाल्लाह शिहान राजा खालिद साहब आल पाकिस्तान चीफ 100 क्वेश्चन करवा रहे हैं इंशाल्लाह 17 नवंबर को गुजर खान में। और उसे तो खुशी इस बात की कि उन्होंने इसमें अच्छे खासे कैश प्राइस रखे हैं तमाम मुस्लिम फाइटर्स के लिए, जो बहुत ज़रूरी है। इससे पहले भी जो चैंपियनशिप हुई हैं हमने कराई हैं, उसमें भी हमने कैश इनाम दिए काफ़ी। और शाह राजा खालिद साहब ने जो कैश का ऐलान किया है, तो यही चीज़ एक फाइटर्स को मोटिवेट करती है, क्योंकि हमारे फाइटर्स इतनी मेहनत करते हैं, ट्रेनिंग करते हैं, और आखिर में उनको हम एक लास्ट का कप दे देते हैं जिससे उनकी हौसला शिकनी होती है। और यही वजह है कि फिर माँ बाप भी उनको कहते हैं कि भाई क्या तुम ऐसा गेम करने, इसमें चोटें लगती हैं और आप कुछ लाते नहीं हैं। तो मेरी यही गुजारिश है तमाम ग्रुप से, जितने भी हमारे मास्टर्स हैं शियान हैं, तो कोई भी इवेंट कराएं तो कम से कम कैश इनाम दें, भले छोटा सा क्यों ना हो, पर दें, गुलाबी दें, ताकि हमारे फाइटर्स मोटिवेट हों, वो माशाल्लाह मेहनत भी करें। तो मुझे बहुत खुशी है और मैं फुली सपोर्ट का ऐलान करता हूँ हेडक्वार्टर की जानिब से। और एक बात से मुझे बहुत खुशी हुई और उन लोगों से ही कहा राजा खालिद साहब ने कि हम यहाँ सब एक है, क्योंकि हम सब शियान नवला खान साहब जो मेरे वालिद साहब थे उनकी शागिर्द हैं, के बेटे हैं, वो फाउंडर बानी है। तो हमें चाहिए कि कोई भी इवेंट हो, किसी भी ग्रुप का हो, तो हमें चाहिए कि उसको सपोर्ट करें मोराली अखलाकी, और जाएं उनके साथ, और जो हमसे हो सका वो उनके लिए करें। इस तरह प्यार बढ़ेगा, वो बढ़े। यही हमें मार्शल आर्ट सिखाता है, प्यार मोहब्बत और स्पोर्टमैन स्पिरिट, टांगे ना खींचे एक दूसरे की। तो मेरी सबसे गुजारिश है और कि आप भाई एक दूसरे को सपोर्ट करें, क्योंकि मार्शल आर्ट नहीं सिखाता है। नंबर 2, इसके अलावा ताहिर कियानी साहब है जो फुल माशाल्लाह सपोर्ट कर रहे हैं। मुझे बहुत खुशी हुई। ऐसे लोगों की बड़ी कमी है हमारे पाकिस्तान में, जो स्पोर्ट्स लवर होते हैं और जो सपोर्ट करते हैं। तो हमें चाहिए कि ऐसे लोगों की कदर करें। तो मैं बहुत ज़्यादा मशहूर हूँ और थैंकफुल हूँ ताहिर साहब जो माशाल्लाह काम कर रहे हैं माशाल्लाह। और मैं दिल से, क्योंकि मैंने शाह राजा खालिद साहब को भाई बोला अपना, तो हमेशा ये फुली सपोर्ट रहेगी इंशाल्लाह। और हेडक्वार्टर भरपूर जो है कम से कम सपोर्ट करता है और नुमाइंदगी करे इंशाल्लाह। और मैं खुद भी इंशाल्लाह आ रहा हूँ इंशाल्लाह अपनी टीम के साथ, ब्लाउज के साथ इंशाल्लाह। और वहाँ हमारी कोशिश होगी कि एक अच्छा और बेहतरीन इवेंट हो। खुश। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं ख़ावर सुहेल भट्टी, ब्लैक बेल्ट 3rd डान शिहान बाबर सुहेल भट्टी का छोटा भाई आपसे मुखातिब हूँ। मैं राजा खालिद साहब जो कि 100 क्वेश्चन के सदर हैं, उन्हें मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन्होंने इस स्टाइल को पाकिस्तान में बढ़ाने में अपना बड़ा एक कुलीदी किरदार अदा किया है। और उनके शाना बशाना जो चल रहे हैं शिहान बाबर सुहेल भट्टी साहब, वो भी बहुत ही इन्हमाक के साथ, दिलचस्पी के साथ इसके फ़रोग़ के लिए कोशा हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह जो 100 क्वेश्चन है वो पाकिस्तान में एक जंगल की आग की तरफ फैल चुका है और मज़ीद तरक्की कर रहा है बहुत ज़्यादा। अक्सर मैं देखता हूँ बाबर सुहेल भट्टी, चूँकि मेरे भाई हैं, मैं घर आके देखता हूँ कि वो इसकी मामलात को आगे ले जाने के लिए कभी रोज़ाना फ़ोन के साथ ही अटैच होते हैं और कभी किसी से बात कर रहे होते हैं इसी वाले से, कभी किसी से बात कर रहे होते हैं। और माशाल्लाह बड़ा अच्छा रिस्पांस मिल रहा है इनको। और
سننے میں مجھے آیا، مجھے بتا رہے تھے بھائی کہ الحمدللہ پہلی دفعہ اس میں تاریخ میں یہ ہو رہا ہے کہ کیش پرائز جو سارا وہ دیا جا رہا ہے، اور میں آئی تھنک 3 لاکھ روپے میرا خیال ہے وہ. اور ایک اور چیز بھی ہے کہ وہ جاپان کی طرز پہ ٹرافی بھی محل دی جا رہی ہے، جو 6 فٹ کی ہوگی ٹرافی جو سی، وہ بھی محل پاکستان میں پہلی دفعہ یہ ہو رہا ہے. اور مجھے یہ سن کے بڑی ایک خوشی اور مسرت محسوس ہوئی کہ یار چلیں دیر آئے درست آئے کہ اس طرح کا کام بھی چلے کراٹے کی فیلڈ میں ہو رہا ہے. ہم نے تو 35 سال اس فیلڈ میں گزارے ہیں. تو اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ترقی دے، 100 کی آکشن کو ترقی دے، سب دوستوں کو ترقی دے. بلکہ میں تو کہتا ہوں کہ پوری جتنے بھی کراٹے کی فیلڈ ہے کوئی ایسی بات نہیں، ایک صحت مندانہ ایک سرگرمی ہے، اور جس سے بچوں کے جو سا مینٹلی طور پہ، فزیکلی طور پہ جو سا نا یہ فٹ ہو جاتے ہیں اس میں. تو دعا میری سب جو بھی اس طرح فیلڈ کو آگے لے کے چل رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سب کو کامیابی عطا فرمائے. اور خصوصاً راجہ خالد صاحب، شیحان بابر صاحب، شیحان اور بھی اس کی ترقی میں جو بھی کردار ادا کر رہے ہیں، سب کی اللہ تعالیٰ کامیاب کرے اور دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے. تھینک یو، شکریہ، شب بخیر، اللہ حافظ. السلام علیکم، امید ہے میرے سارے بھائی ٹھیک ٹھاک ہوں گے. میرا نام عامر منیر اوان ہے. میرا تعلق اوان فیبریکیشن سے ہے، جو مارشل آرٹس کا سامان نیشنل اور انٹرنیشنل لیول پہ فروخت کرتی ہیں. میرے کافی دوست مجھے جانتے ہوں گے، لیکن نام سے یہ پہلی دفعہ ہے کہ میں کوئی ویڈیو بنا رہا ہوں. میری ویڈیو بنانے کا مقصد راجہ خالد صاحب کو مبارکباد دینا ہے کہ وہ مارشل آرٹس کے لیے بہت اچھا کام کر رہے ہیں پاکستان میں. میں انٹرنیشنل لیول پہ مارشل آرٹ کا سامان فروخت کرتا تھا. کافی بڑی بڑی آرگنیشنیں، فیڈریشنیں میرے ساتھ کام کرتی تھی. میرا بھی دل چاہتا تھا کہ کوئی بندہ ایسا ہو پاکستان میں جو انٹرنیشنل لیول کا کام کرے، ادھر انٹرنیشنل لیول کی ٹریننگ دے اور اچھے پلیئروں کو آگے لے کے آئے. میں نے راجہ خالد صاحب میں ایک بات دیکھی ہے، وہ مارشل آرٹس کے آل سٹائل کو سپورٹ کرتے ہیں، جس میں MMA ہو گیا، باکسنگ ہو گیا. اور جو لوگ 35 سال سے گیم چھوڑ گئے تھے، انہیں بھی وہ کھینچ کے دوبارہ اس میدان میں لے کے آئے ہیں. یہ کام صرف راجہ صاحب بھی کر سکتے ہیں. راجہ صاحب کو میں نے دیکھا ہے دن رات محنت کرتے ہوئے کیوکوشن کے لیے، مارشل آرٹس کے لیے. بڑی بات ہے یار، میں حیران ہوتا ہوں کہ ایک بندہ دن کو رات کو جب بھی ان سے بات ہوتی ہے، وہ صرف اب مارشل آرٹس کے لیے ورک کرتے ہیں اور اپنے جیب سے پیسے لگاتے ہیں. یہ سب سے بڑی بات مجھے ان میں یہ پسند آئی ہے کہ وہ بندہ حقدار کو حق دلوانا چاہتا ہے. یہ کم لوگ ہوتے ہیں، وہ میرے حساب سے پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا تحفہ ہے. بہت اچھے انسان بھی ہیں. میری پرسنلی ملاقات ہوتی رہتی ہے ان سے. جب بھی بات ہوتی ہے تو وہ ایک ہی بات کہتے ہیں کہ عامر بھائی، میں ادھر اس لیے آیا ہوں امریکہ چھوڑ کے کہ لوگ پلیئروں کو اچھی فیسلٹی دوں، اچھے معیار کے پروگرام کرواؤں. ابھی ریسنٹلی وہ ایک پروگرام کروانے والے ہیں گجرخان میں 17 نومبر کو، جس میں وہ بہت بڑے انعام دینے والے ہیں. بہت بڑے انعام دینے والے ہیں. تقریباً 3 لاکھ سے زیادہ انعامات ہیں نقد کی صورت میں، اور انٹرنیشنل لیول کی ٹرافیاں ہیں. میں مبارکباد دیتا ہوں خالد صاحب کو. اللہ ان کو اس سے بھی زیادہ کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کی زندگی لمبی ہو، کیونکہ وہ پاکستان کے لیے ورک کر رہے ہیں. سب بھائیوں کو سلام کہتا ہوں. اللہ حافظ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے تمام استاد شیحان، سینسی، سمبوچو، میرے جتنے بھی کراٹے کے ساتھی ہیں، چاہے وہ کسی بھی گیم کی تعلق رکھتے ہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خوش جیسا کہ آپ کو علم ہوگا کہ پاکستان کی ہسٹری کے اندر
اپنی نوعیت کا سب سے بڑا اور سب سے سب سے میگا ایونٹ ہونے جا رہا ہے سو کیوکیشن آل پاکستان سو کیوکیشن کراٹے ٹورنامنٹ گجر خان کے اندر، اور جس کے اندر 3 لاکھ سے زائد کے کیش پرائز دیے جا رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ انٹرنیشنل ورلڈ لیول کی ورلڈ کلاس کی ٹرافیز بھی دی جا رہی ہیں، جو کہ تمام کھلاڑیوں کا حوصلہ اور بلند کریں گی۔ اور اس سب کا سہرا ہمارے سر شیحان راجہ خالد صاحب بلیک بیلٹ 6 دان کو جاتا ہے، جنہوں نے رات دن محنت کر کے تمام کھلاڑیوں کو ایک پلیٹ فارم پہ کھڑا کیا اور ان کو اتنا زبردست اور انٹرنیشنل لیول کا پلیٹ فارم دیا جس پہ وہ اپنی صلاحیتوں کو بھرپور آزمائیں گے، اور پورے ملک سے الحمدللہ بہت سارے کھلاڑی یہاں پہ شرکت کر رہے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ تمام جتنے بھی کراٹے سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں ان سب کو دعوت بھی دینا چاہتا ہوں کہ وہ آئیں اور ہمارا ساتھ دیں اور اس ایونٹ کو دیکھیں بھی، اور ہم اس کے لیے آپ کی یہ جو شرکت ہوگی ہماری حوصلہ افزائی کو بڑھائے گی۔ اور میں ساتھ ساتھ بہت شکریہ ادا کرتا ہوں راجہ طاہر کیانی صاحب کا، اور سر کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ سر نے ایک اتنا بڑا ایونٹ دیا تاکہ جو ہے نا ہمارے جتنے بھی کھلاڑی ہیں ان کو ایک اچھا پلیٹ فارم ملے۔ جتنے بھی کیوکیشن کے کھلاڑی تھے سب آگے پیچھے ہو گئے تھے، ان کو بہت عرصے سے کوئی اچھا ایونٹ نہیں ملا تھا، لیکن اچھے ایونٹوں کے ساتھ ساتھ یہ بہت ہی اچھا ایونٹ ہے جس کے اندر پہلی دفعہ کیش پرائز دیے جا رہے ہیں، اور میں سر کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اور یہ بھی ریکویسٹ ہے کہ انشاءاللہ امید ہے کہ یہ ہر سال ہوا کرے گا مختلف جگہوں پہ ایونٹ، اور تمام کھلاڑیوں سے یہ بھی التماس ہے کہ وہ بڑھ چڑھ کر اس میں حصہ جیسے لے رہے ہیں، اور نیکسٹ ٹائم بھی مطلب اپنے سے جو جونیئرز ہوں گے ان کو بھی حصہ لینے کے لیے جو ہے نا ان کو تیار کریں۔ اور تمام شیحانز کا بہت شکریہ، اور انشاءاللہ بڑھ چڑھ کر آئیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم، میرا تعلق ماناوالا ضلع شیخوپورہ سے ہے۔ میں سر بابر سہیل بٹی کا اسٹوڈنٹ ہوں اور 1997 سے کراٹے سے وابستہ ہوں، اور یہ جو آرگنائز چل رہی ہے سو کیوکیشن، جسے اپنا شیحان راجہ خالد صاحب نے انٹروڈیوس کروایا پاکستان میں، ان کا یہ قدم بہت ہی زبردست قدم ہے، تاکہ سپورٹس کو ترقی کے لیے انہوں نے کافی راہ ہموار کی، جس میں سر بابر کی کاوشیں اور خاص طور پہ اسپیشلی شیحان راجہ خالد صاحب نے اسے آگے لانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ یہ چیز بہت جلد کامیاب ہوگی، کیونکہ راجہ خالد صاحب کی کاوشیں بہت زیادہ ہیں، اس کے پیچھے انہوں نے بہت انتھک محنت کی، جس کی وجہ سے یہ کافی امپروو ہو رہی ہے گیم۔ اور گجر خان میں انہوں نے ایک ٹورنامنٹ آرگنائز کروایا ہے، جس میں سنا ہے کہ کافی ماشاءاللہ 6 فٹ کی ٹرافیز ہیں اور کیش پرائزز انعامات دے رہے ہیں۔ 1997 سے لے کے آج تک یہ میں نے فرسٹ ٹائم دیکھا ہے کہ کیش پرائز کراٹے کی سپورٹس میں آگے آ رہے ہیں، حالانکہ میرے دور میں کیش پرائزز کا کوئی سلسلہ ہی نہیں تھا۔ تو انشاءاللہ امید کرتا ہوں کہ یہ کامیاب و کامران ہوگی اور پاکستان کے سپورٹس مین آگے آئیں گے اور سپورٹس کو مزید ترقی ملے گی۔ یہ سارا سہرا شیحان راجہ خالد اور شیحان بابر سہیل بٹی صاحب کو جاتا ہے۔ شکریہ۔ بالکل جی، آپ کی تعریف۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔
Raja, news of your recently held competition has reached across the continent. Here in North America, we heard of the splendid matches and we were thrilled for you. So on behalf of the North American Kyokushin organization and all of its members, I present to you my congratulatory notes. I am extremely proud to know that we have a representative of Kyokushin in Pakistan who is as able as you and who is as professional as you. The success of this event could not have been made possible without your perseverance, your diligence, and your unswerving dedication to the art that we have come to love, known as Kyokushin Karate. One of the highlights of the event was the support that you've received throughout the nation and from Japan. We wish we could have been there with you. We are extremely proud of the incredible, momentous event that you held with such success and that represented all of us with such honor and dignity. Shihan Babrai, Shihan Orhan Akiorek, Shihan Charles Berger, Shihan Anthony Celestine, Sensei Susan Collins, the board of NACO compliment you and wish you continued success. Looking forward to seeing you again real soon and train hard. Us! मेरी तरफ से सारे मार्शल आर्टिस्ट को अस्सलाम वालेकुम। राजाज मार्शल आर्ट्स टीम, वर्ल्ड सो क्योकुशिन फेडरेशन पाकिस्तान टीम को मैं दिल की अथाह गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूं, जिन्होंने दिन रात की मेहनत से इतना अच्छा टूर्नामेंट 17 नवंबर को गुजर खान में ऑर्गेनाइज किया, जो बहुत अच्छे तरीके से इख्तिताम पजीर हुआ। मेरा नेक्स्ट मिशन जो है वो ऑल क्योकुशिन ग्रुप्स ऑल एशिया टूर्नामेंट है। मैं ये चाह रहा हूं कि बाहर के ममालिक की टीमें पूरे एशिया से आके पाकिस्तान की सरजमीन पे टूर्नामेंट में हिस्सा लें। हमारे फाइटर्स, बहुत सारे ऐसे टैलेंटेड फाइटर्स जो बाहर जाना अफोर्ड नहीं कर सकते, इस वजह से रह जाते हैं कि वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है, बहुत सारे ममालिक में जाके टूर्नामेंट नहीं लड़ सकते। मैं उनके लिए वो टूर्नामेंट यहाँ उनकी सरजमीन पे लाना चाहता हूँ, ताकि उनको पूरे मौके मिलें कि वो उसमें हिस्सा ले सकें और अपना टैलेंट दिखा सकें। उसके लिए इंशाल्लाह बहुत जल्द हम एक मुनज़्ज़म प्लान का ऐलान करेंगे, डेट्स का भी ऐलान करेंगे जब हम वो टूर्नामेंट करवाएंगे। उसके बाद मैं पाकिस्तान की सरजमीन पर एक इंटरनेशनल टूर्नामेंट करवाना चाहता हूँ, जिसमें सारे मिडल ईस्टर्न कंट्रीज़, एशियन कंट्रीज़ और यूरोपियन कंट्रीज़ के बहुत सारे ममालिक हिस्सा लेंगे और वो भी पाकिस्तान की सरजमीन पर टूर्नामेंट खेला जाएगा। ये पाकिस्तान के लिए बहुत बड़े एजाज़ की बात होगी, हमारी कौम के लिए बहुत बड़े एजाज़ की बात होगी कि पूरी दुनिया से फाइटर्स आएँ और पाकिस्तान की सरजमीन पर आकर टूर्नामेंट्स में हिस्सा लें। और हमारे जो फाइटर्स बाहर नहीं जा सकते, उनकी भी ये कंप्लेंट ख़त्म हो जाए कि वो बाहर जाना अफोर्ड नहीं कर सकते। मैं सारे मार्शल आर्टिस्ट भाइयों को दावत देता हूं कि आएं, हाथों के साथ हाथ मिलाएं, हम इकट्ठे होके ये दोनों टूर्नामेंट्स पाकिस्तान में मुनक्कद करवाते हैं, ऑल एशिया और इंटरनेशनल टूर्नामेंट। हमारे अंदर टैलेंट की कमी नहीं है, अगर कमी है तो वो सिर्फ यूनिटी की कमी है, जो हमें अपने सारे डिस्प्यूट बुला के अपनी इस यूथ के लिए, अपने इस मुल्क के लिए, अपनी इस कौम के लिए उसको साइड पे रखना पड़ेगा और एक जान होके काम करना पड़ेगा। सारे मार्शल आर्टिस्ट मुतहिद हो जाएं तो कोई ऐसा काम नहीं है जो हम पाकिस्तान की सरजमीन पे ना कर सकते हो। बाहर तो हर कोई जाके लड़ाता है, बहुत सारे टूर्नामेंट्स में हिस्सा भी ले आते हैं, लेकिन ये कभी आप लोगों ने सोचा कि पूरे
दुनिया के कंट्रीज, कभी जापान जाते हैं, कभी अमेरिका जाते हैं, कभी कनाडा जाते हैं, कभी किसी यूरोपियन कंट्रीज में जाते हैं, जाके वहाँ लड़ते हैं और कहते हैं हम गए थे वहाँ पे टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट करने। क्या आप लोग नहीं चाहते कि यूरोपियन कंट्रीज, मिडल ईस्टर्न कंट्रीज, एशियन कंट्रीज और दूसरी इंटरनेशनल कंट्रीज जो हैं वो जाके अपने मुल्कों में उनके फाइटर कहें कि हम पाकिस्तान गए थे टूर्नामेंट लड़ने के लिए, क्योंकि वहां पे इंटरनेशनल टूर्नामेंट हुआ, वहां पे वर्ल्ड टूर्नामेंट हुआ। तो ये मेरा एम है, ये मेरा मकसद है, ये मेरा गोल है। ये मैं चाहता हूं कि नेक्स्ट स्टेप ऐसे लूं कि पाकिस्तानी कौम को फख्र हो सारे मार्शल आर्टिस्ट पे, और हम सब की जिद्दोजहद, हम सब की यूनिटी ये काम कर सकती है। मेरा नंबर सबके पास है 0334624477। अस्सलाम वालेकुम। आज राजा खालिद साहब का मैंने एक वीडियो मैसेज जो क्रिकेशन के लोगों के लिए था, वो जब सुना तो आप यकीन करें कि महसूस हुआ कि एक शख्स कितना दिल से बात कर रहा है, और इसकी दिल की गहराइयों का अंदाज़ा हुआ कि राजा खालिद साहब ने नो डाउट के 2 साल के अरसे में 19 कंपटीशन डिफरेंट और इवेंट्स करवा के क्रिकेशन और मार्शल आर्ट के लोगों को ना सिर्फ हैरत ज़दा कर दिया, बल्कि मैं समझता हूँ कि दी पीपल आर वेरी मच लकी बीइंग अ प्रोफेशनल ऑर्गेनाइजर। स्पोर्ट्स के डिफरेंट इवेंट्स को करने के बाद जिस चीज़ की सबसे ज़्यादा तकलीफ होती है वो है कि फाइनेंशियल सपोर्ट करने वाला कोई भी नहीं होता, और हमारे स्पोर्ट्स के लोग अपनी इतनी अच्छी प्रोडक्ट होने के बावजूद मांग रहे होते हैं। आप यकीन करेंगे कि राजा खालिद साहब ने जिस तरीके से आके एक थली मचाई है स्पोर्ट्स की दुनिया में, और ख़ास तौर पे क्रिकेशन कराटे की दुनिया में, बड़ा कैश प्राइस, इतने ज़्यादा लोगों को एक छोटी सी सिटी में इनवाइट करके सबको खुश करके भेजना, और सबसे बड़ी बात यह है कि बहुत सारे मास्टर्स जो आपस में शायद भी एक दूसरे के पास जाया नहीं करते थे, सब लोग इकट्ठे थे। और आज जो इन्होंने वीडियो मैसेज दिया है, मैं तो अपील करूँगा तमाम मास्टर्स से, तमाम स्टाइल से, तमाम स्पोर्ट्स के लोगों को कि सब यूनाइट हो जाएं, इसी में सबका भला है। और ख़ास तौर पे अगर इस तरह की शख्सियत आ जाए, और वो मैं समझता हूँ फेडरेशन, वो स्पोर्ट जो है ना उसको वैसे ही आगे आ जाना चाहिए, और इसके साथ सब जो है ना स्पोर्ट करना शुरू हो जाए। मेरे ख्याल में सबसे लकी इस वक्त फेडरेशन मुझे नज़र आ रही है वो सो क्रिकेशन पाकिस्तान की है, जिसको खालिद साहब जो है ना वो लीड कर रहे हैं, और तमाम मास्टर्स जो है ना मैं समझता हूँ कि वो एक दूसरे की रिस्पेक्ट के साथ जब ये सारे जमा थे तो मुझे उस इवेंट में भी बहुत मज़ा आया। और सबसे बढ़ के ये है कि मेरे ख्याल से तमाम लोगों को एक प्लेटफॉर्म पे जमा होकर राजा खालिद साहब का साथ देना चाहिए, और मुझे यकीन है कि ये शख्स जो बाहर से आके पाकिस्तान के लोगों को यूनाइट कर रहा है, अगर ये कामयाबी से ये सिस्टम आगे चल पड़ा तो इसमें कोई शक नहीं, जो उनकी ख्वाहिशात हैं कि इंटरनेशनल इवेंट भी यहाँ पे हों और पाकिस्तान के बच्चे इंटरनेशनली अचीवमेंट्स भी करें, तो इंशाअल्लाह वो दिन दूर नहीं है। मेरी दिल की गहराइयों से आप यकीन करें दुआएं हैं राजा खालिद साहब के लिए, राजा खालिद साहब की टीम के लिए, और सो क्रिकेशन कम्युनिटी के लिए कि यू पीपल आर लकी टू हैव सच अ नाइस पर्सन लाइक Mr. Raja Khalid, and I hope and I pray from Allah Ta'ala इन्हें protect करे from all evils that stated in our society, खास तौर पे हसद और जेलसी से इन्हें बचाए। और मुझे यकीन है कि सो क्रिकेशन जो है ना वो इंतहाई कामयाब जो है ना ऑर्गेनाइजेशन होगी।